درخزئی کو چاہیے تھا کہ مجھے اسی دن بتاتا کلکاکا کا ہمت بھی کیسے ہوا کہ ایک پینر ٹیلا چھوڑ دے میں اس کا جان نہ لے لیتا وہ تم ہمارے سامنے زیادہ فلم مت چلاؤ سب معلوم ہے ہم کو تم نے اس کو بولا ہوگا نٹ ڈیلا رکھو تاکہ درخزئی کی گاڑی کھائی میں جا گرے اور یہ مر جائے لیکن ایک بات یاد رکھنا درخزئی اپنے ہر دشمن کو مار کے مرے گا بڑا کیسی باتیں کرتا تم درخزئی پرانا رقابت اپنی جگہ پر لیکن بیرام خان اتنا بے غیرت نہیں کہ مسافر کی موت کا بندوبست کرے وہ تو اللہ کا مرضی ہے کہ جس کو زندہ رکھنا چاہے مچھلی کے پیٹ سے بھی حضرت یونس کو اس نے باہر نکال دیا تھا تم بتاؤ اب کیا چاہتے ہو کیا بات کرنا ہے دیکھو صیب خان تمہارا ہمارا درمیان برسوں سے خالص چلتا ہے حالانکہ ایک ہی خاندان ہے اور ابھی میں اس خالص کو پار کرنا چاہتا ہے تمام لڑائی جھگڑا ختم کرنا چاہتا ہے لڑائی تو اسی دن ختم ہو گئی تھی جب گلریز ماما نے گھٹنے ٹیک کر اپنی لڑکی پیش کی تھی روایت میں خون کے بدلہ خون ہے امروز خانہ عورت نہیں اور میں روایت کا فیصلہ لے کر آیا تو پھر تو اکیلا کیوں آیا ہے گلریز کو ساتھ کیوں نہیں لایا بے فکر رہو مڑا خون کا بدلہ خون ہی ہوگا لیکن اس کا جو لڑکی لیا ہے ابھی اس کا فیصلہ کرو ویسا کیا ہم نے غلط بول دیا ہے اگر شانزے کو چھوڑ نہیں سکتا ہے تو عورت کا بدلہ عورت اجستا کا رشتہ دو ہمیں اس کا منہ بند کرو اس وقت بہتر یہی ہوگا کہ اگر تم اپنا زندگی چاہتے ہیں تو یہاں سے چلا جاؤ اس کا مطلب ہے کہ سیف خاندان ہمارا روایت کا منکر ہے لیکن تم سب یاد رکھو کہ بیرام خان روایت پر فیصلہ کرے گا چلو پھر آئے گا جاشی دوبارہ اس نے ہماری عورت کا نام دیا آپ کو بھی بتا رہا ہوں میں اس کو گولی ماروں گا تم بے ہوش کے ناخن لو ہر بات پہ بندوق نکال لیتے ہیں دا جی بس کینے کینے جی کینے جی